الله میرالم حیدرآباد کے پاس یہ نماز عید الفطر ادا کی گئی اور اس موقع پر نقیب ملت محترم بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب صدر مجلس رکن پارلیمنٹ بھی یہاں پر موجود ہیں جنہوں نے یہاں پر نماز عید ادا کی. میں اس موقع پر تمام لوگوں کو عید کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. یہ جو مہینہ ہم سے رخصت ہوا ہے وہ عید رمضان المبارک کا مقدس مہینہ ہے, متبرک مہینہ تھا جو ہمارے لیے ایک اللہ کا انعام ہے, رحمتوں والا مہینہ, سعادتوں والا مہینہ, برکتوں والا مہینہ تھا. اور صوم و صلات کی پابندی, روزوں کی پابندی کے ساتھ مسلمانوں نے اس کو ودا کیا. میں تمام عامیت المسلمین سے اپیل کرتا ہوں
کہ وہ رمضان کی طرح اپنے عبادتوں کے سلسلے کو جاری رکھے، خصوصاً نمازوں کو پابندی کرے، نمازوں کی مساجد کو آباد رکھے اور اپنے معاشرے کو بہتر بنائے. آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہر گھر میں ایک اسلامی ماحول ہو، اسلامی معاشرہ ہو. برائیوں سے، بدکاریوں سے، برے کاموں سے بچنے کے لیے ہر گھر کے اندر یہ ضروری ہے کہ وہ اسلامی تعلیمات کو اپناتے ہوئے اپنے گھر کے ماحول کو بہتر کرے. جب گھر کے اندر ماحول بہتر ہوگا تو معاشرہ بھی بہتر ہوگا اور ہر مقام پر امن و بھائی چارگی رہے گی. ہم دعا گو ہے کہ اللہ اس مقدس مہینے کی برکتوں سے سب کو سرفراز فرمائے اور ہمارے ملک کو امن کا گہوارہ بنا دے، مسلمانوں کو کامیابی فتح نصرت عطا فرمائے، مسلمانوں میں اتحاد اتفاق پیدا کرے. عالم اسلام کے مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ خوشحالی کی نعمت عطا کرے، ہر مقام پر امن قائم کرے اور مسلمانوں کو ہر میدان میں کامیابی عطا فرمائے. میں پھر ایک مرتبہ آپ کے چینل کے ذریعے عوام سے عید الفطر کی مبارک مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے پیش کرتا ہوں. شکریہ. خدا حافظ.